أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. پانچ مشہور بت جن کا تذکرہ قرآن مجید میں آیا ہے. حضرت نوح علیہ السلام جو بت پرستی کے خلاف واعظ فرمایا کرتے تھے تو ان کی قوم ان کے خلاف ہر کوچہ و بازار میں چرچا کرتی پھرتی تھی اور حضرت نوح علیہ السلام کو طرح طرح کی ایذائیں دیا کرتی تھیں. چنانچہ قرآن مجید کا بیان ہے کہ اور بولے ہرگز نہ چھوڑنا اپنے خداؤں کو اور ہرگز نہ چھوڑنا ود اور سوا اور یغوس اور یعوق اور نصر کو اور بے شک انہوں نے بہتوں کو بہکایا. حضرت نوح علیہ السلام کی قوم بت پرست ہو گئی تھی. ان لوگوں کے پانچ بت بہت مشہور تھے جن کی پوجا کرنے پر پوری قوم نہایت ہی اصرار کے ساتھ کمر بستہ تھی اور ان پانچ بتوں کے نام یہ تھے: ود، سوا، یغوس، یعوق، نصر، جن کا تذکرہ اوپر آیت میں بھی موجود ہے. یہ پانچوں بت کون تھے؟ ان کے بارے میں حضرت عروہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہما کا بیان ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کے یہ پانچوں فرزند تھے جو نہایت ہی دیندار اور عبادت گزار تھے اور لوگ ان پانچوں کے بہت ہی محب و معتقد تھے. جب ان پانچوں کی وفات ہو گئی تو لوگوں کو بڑا رنج و صدمہ ہوا تو شیطان نے ان لوگوں کی تعزیت کرتے ہوئے یوں تسلی دی کہ تم لوگ ان پانچوں صالحین کا مجسمہ بنا کر رکھ لو اور ان کو دیکھ دیکھ کر اپنے دلوں کو تسکین دیتے رہو. چنانچہ پیتل اور سیسے کے مجسمے بنا بنا کر ان لوگوں نے اپنی اپنی عبادت گاہوں میں رکھ لیے. کچھ دنوں تک تو لوگ ان مجسموں کی زیارت کرتے رہے، پھر لوگ ان بتوں کی عبادت کرنے لگے اور خدا پرستی چھوڑ کر بت پرستی کرنے لگے. حضرت نوح علیہ السلام 950 برس تک ان لوگوں کو واعظ سنا سنا کر اس بت پرستی سے منع فرماتے رہے. بالآخر طوفان میں غرق ہو کر سب لوگ ہلاک ہو گئے، مگر شیطان اپنی اس چال سے باز نہیں آیا اور ہر دور میں اپنے وسوسوں کے جادو سے لوگوں کو اس طور پر بت پرستی سکھاتا رہا کہ لوگ اپنے صالحین کی تصویروں اور مجسمے بنا کر پہلے تو کچھ دنوں تک ان کی زیارت کرتے رہے اور ان کے دیدار سے اپنا دل بہلاتے رہے، پھر رفتہ رفتہ ان تصویروں اور مجسموں کی عبادت کرنے لگے. اس طرح شرک و بت پرستی کی لعنت میں دنیا گرفتار ہو گئی اور خدا پرستی اور توحید خالص کا چراغ بجھنے لگا، جس کو روشن کرنے کے لیے انبیاء صالحین یکے بعد دیگرے برابر مبعوث ہوتے رہے. اسی لیے ہماری شریعت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جاندار کی تصویر بنانے سے ہی منع فرما دیا، اور حدیث کے مطابق جس گھر میں تصویر یا کتا ہو اس گھر میں رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے. اللہ ہم سب کو بت پرستی اور شرک سے محفوظ فرمائے، اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شریعت پر کاربند رہنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. محترم ناظرین، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو دبا دیجئے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے. اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو.